पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात के हवाले से अज खुद नोटिस का मामला। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और JUIF की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में मुतफरक दरखास्त दायर, फुल कोर्ट तश्कील देने की इस्तदा। जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी को फुल कोर्ट में शामिल न किया जाए, दरखास्त में मौक़िफ़। इमरान खान अपने गॉड फादर की बाक़यात की मदद से साजिशों के बाहर हैं। इस शख्स की सियासत साजिशों की मरहून मिन्नत है। इमरान खान की चीखें गलत नहीं, अदालतों में पेश ना होना और इल्तवा की दरखास्तें दरअसल अपने जराइम का एतराफ़ है। हिम्मत करके कानून का सामना करें, टांग पर लगा प्लस्तर आपको मजीद नहीं बचा सकता। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का ट्वीट। पीपल्स पार्टी आवाम की खिदमत पर यकीन रखती है। हमने हर सूबे और तबके को हक दिलवाया। शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने आवाम के मसाइल के हल के लिए जद्दोजहद की। हमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पर फख्र है। BISP के तहत शफाफियत से मुस्तहिक अफराद को रकूम दी जा रही है। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कराची में तकरीब से खिताब। इमरान खान के तिब्बी मुआयने के लिए पिम्स या पॉलीक्लिनिक अस्पताल का बोर्ड बनाने के लिए इस्लामाबाद की बैंकिंग कोर्ट में दरखास्त दायर। मसला आर्थोपेडिक है, लेकिन मेडिकल रिपोर्ट इनके अपने कैंसर अस्पताल की जमा कराई गई है, जो किसी सूरत मोतबर तस्लीम नहीं की जा सकती। मुल्जिम रियायत का फ़ायदा उठाकर अदालत में पेश नहीं हो रहा और तफ्तीश में भी ताउन नहीं कर रहा। वकील FIA। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार की सदारत में CDA के तरक्याती मंसूबों से मुताल्लिक़ इजलास। समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए हाउसिंग प्रोजेक्ट्स पर पेशरफ्त का जायज़ा। वज़ीर ख़जाना की CDA हुकाम को हाउसिंग प्रोजेक्ट्स पर तेज़ी से अमल दरामद की हिदायत। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को मंसूबे में सरमायाकारी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात फराहम की जाए। इसहाक़ डार। PTI दौरे हुकूमत में मुल्की वसाइल को बेदर्दी से लूटा गया। ज़ाती मफाद कौमी मफाद पर तरजीह ले जाए तो वो सियासत नहीं रहती। इत्तेहादी हुकूमत दरपेश मसाइल के हल के लिए पुरअज़्म है। मुश्किल हालात के बावजूद अवाम की खिदमत करके जाएंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का सियालकोट में तकरीब से खिताब। निज़ाम इंसाफ के सामने कोई लाडला नहीं होना चाहिए। कानून सब के लिए बराबर होता है। इंतखाबात से मुतालिक अज खुद नोटिस पर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। PTI दौरे हुकूमत में की गई लूट मार का नोटिस लिया जाना चाहिए। इमरान खान ने मुआशरे में तकसीम और गालम गलोच के कल्चर को फरोग दिया। मुआविन खुसूसी अताउल्लाह तारिक की गुजरावाला में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम और सिफारत खाना अरब अमारात के ज़ेर एहतमाम इस्लामाबाद में इकोथॉन। 10 किलोमीटर पर मुश्तमिल रेस पे बड़ी तादाद में नौजवानों, मर्दों, ख़वातीन, बच्चों, बुजुर्गों और गैर मुल्कियों की शिरकत। वज़ीर आज़म की मुआविन खुसूसी शिजा फातिमा ख्वाजा और रुमीना खुर्शीद आलम की खुसूसी शिरकत। पाकिस्तान सुपर लीग 8 में आज आराम का दिन। कल 2 मैच खेले जाएंगे। दिन 2 बजे कराची किंग्स और मुल्तान सुल्तान्स कराची में मद्दे मुकाबिल। पेशावर ज़ल्मी और लाहौर कलंदर्स शाम 7 बजे लाहौर में आमने सामने होंगे। इवेंट PTV स्पोर्ट HD पर बराह रास्त।
अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ शो एट 6 में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं उरूज फातिमा और मैं हूं शाहिद नसीम। टॉप स्टोरीज आपने मुलाहिजा की, बाकायदा आगाज करेंगे लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। वेलकम बैक। टॉप स्टोरी शामिल करेंगे, आपको आगाह करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात के हवाले से आज खुद नोटिस केस में मुतफर्रिक दरखास्त दायर कर दी गई है। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से दायर इस दरखास्त में मामले की समाअत के लिए फुल कोर्ट तश्कील देने की इस्तदा की गई है। दरखास्त में तीनों जमातों की जानिब से ये भी इस्तदा की गई है कि फुल कोर्ट में जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी को शामिल न किया जाए, क्योंकि दोनों मौजूद जजेस पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात पर पहले ही अपनी राय दे चुके हैं। नाज़रीन, इस वक्त इस्लामाबाद और इसके मज़ाफ़ात में अज़ान मगरिब का वक्त हुआ चाहता है। सुनने की सादत हासिल कीजिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हय्य अलस सलाह, हय्य अलस सलाह, हय्य अलल फलाह,
حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوزخ کی آگ سے بچو صدقہ دے کر، وہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ ویلکم بیک ناظرین۔ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا ہے کہ عمران خان کا عدالتوں میں پیش نہ ہونا اور التوا مانگنا دراصل ان کے جرائم کا اعتراف ہے۔ مریم نواز نے عمران خان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ہمت کریں اور قانون کا سامنا کریں، پلستر شدہ ٹانگ آپ کو مزید نہیں بچائے گی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان سازشوں کے ماہر ہیں اور ان کی سیاست اپنے گاڈ فادر کی واقعات کی مرہون منت ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے ملک کو آئین دیا، ہم نے ہر طبقے اور صوبے کو حق دلوایا ہے۔ بے نظیر بھٹو جمہوریت کی بحالی کے لیے جدوجہد کرتے ہوئے شہید ہوئیں۔ کراچی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ شہید بے نظیر بھٹو نے عوام کے مسائل کے حل کے لیے جدوجہد کی۔ وفاقی تحقیقاتی ادارے نے عمران خان کے طبی معائنے کے لیے پیمز یا پولی کلینک ہسپتال کا بورڈ بنانے کے لیے درخواست دائر کر دی ہے۔ اسپیشل پروسیکیوٹر کی جانب سے دائر درخواست میں کہا گیا ہے کہ عبوری ضمانت ملنے کے بعد عمران خان رعایت کا غلط فائدہ اٹھا رہے ہیں اور عدالت پیش نہیں ہو رہے۔ عمران خان کو آرتھوپیڈک کا مسئلہ ہے لیکن میڈیکل رپورٹ کینسر ہاسپٹل کی جمع کروا رہے ہیں۔ شوکت خانم ہسپتال کی سربراہی عمران خان کرتے ہیں، میڈیکل رپورٹ کو معتبر تسلیم نہیں کر سکتے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا ہے کہ ذاتی مفاد کو ترجیح دے کر گزشتہ 4 سال میں ملک کو بہت نقصان پہنچایا گیا۔ سیالکوٹ میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون نے ہر دور میں ملک کو مشکلات سے نکالا، ہمیں عوامی مشکلات کا ادراک ہے، ہماری سیاست کا محور عوام کو سہولتوں کی فراہمی ہے۔ اس وقت ملک جس ابتلا کے دور سے گزر رہا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ تمام مشکلات جو ہیں آہستہ آہستہ ساری حل ہو جائیں گی۔ محنت اور کمٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ سیاست کے اندر جب اپنی ذات کے ساتھ کمٹمنٹ بن جائے، جب اپنا مفاد جو ہے، ذاتی مفاد جو ہے وہ قومی مفاد سے پہ ترجیح لے جائے اس سے، تو پھر سیاست نہیں رہ جاتی، وہ اپنے مفادات کی جنگ ہو جاتی ہے۔ جو شکست و ریت پچھلے 4 سال میں ہوئی ہے، جس طرح اس شہر کے، اس ملک کے، اس صوبے کے مسائل لوٹے گئے ہیں، یہ ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے اس میں ہم کچھ ایسے منصوبے کر جائیں جو آنے والے وقتوں میں آسانیاں پیدا کریں۔ وزیر تجارت سید نوید قمر نے کہا ہے کہ پاک امریکہ تعلقات میں مزید بہتری آئی ہے۔ توقع کرتے ہیں کہ پاکستان کے لیے یو ایس ایڈ پروگرام پر مثبت پیش رفت ہوگی۔ واشنگٹن میں پاک امریکہ ٹیفا اجلاس سے متعلق میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے وفاقی وزیر تجارت نے کہا کہ امریکہ ہماری برآمدات کے لیے سب سے بڑی منڈی ہے۔ زراعت، ٹیکنالوجی اور دیگر اہم معاملات پر بات ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ سے تجارت کو فروغ دینے کے لیے کاروباری طبقے کو مراعات فراہم کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب سے کپاس کی فصل بری طرح متاثر ہوئی، ہمیں اس وقت کپاس کی ضرورت ہے۔ سید نوید قمر نے کہا کہ پاکستانی معیشت شدید دباؤ سے دوچار ہے، IMF سے مذاکراتی کامیابی سے معاشی ترقی کی رفتار بہتر ہوگی۔ وزیر خزانہ محمد اسحاق ڈار کی صدارت میں کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی CDA کے ترقیاتی منصوبوں سے متعلق اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں CDA کے ترقیاتی منصوبوں سمیت سمندر پار پاکستانیوں کے لیے ہاؤسنگ کے منصوبوں سے متعلق امور کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ سمندر پار پاکستانیوں کے لیے شروع کیے گئے منصوبوں میں سے ایک ہاؤسنگ پروجیکٹ تکمیل کے مراحل میں ہے اور اس کی رجسٹریشن کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ وزیر خزانہ نے ملک کی معاشی اور مالیاتی ترقی میں سمندر پار پاکستانیوں کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے CDA حکام کو بین الاقوامی معیار اور آن لائن سسٹم کے ذریعے شفافیت کو برقرار رکھتے ہوئے منصوبوں پر جلد عمل درآمد کی ہدایت کی۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ ان منصوبوں میں زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کی جائیں تاکہ بیرون ملک پاکستانیوں کے ملک میں سرمایہ کاری کو راغب کیا جا سکے۔
वफाकी वजीर रियाज सादिक ने कहा है कि इमरान खान एक मुहसिन कुश शख्स है। मुस्लिम लीग नून इंतशार और गालम गलोच की सियासत पर यकीन नहीं रखती। वो लाहौर में तकरीब से खिताब कर रहे थे, जिस दौरान वफाकी वजीर रियाज सादिक ने कहा कि मुस्लिम लीग नून इंतखाबी मुहिम का आगाज कर चुकी है। कायद मोहम्मद नवाज शरीफ जल्द हमारे दरमियान होंगे। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून अवाम की खिदमत पर यकीन रखती है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद इसहाक डार ने कहा है कि झूठी खबरें मुल्क के इक़्तिसादी मफादात के लिए नुकसानदेह हैं। मुतल्लिका वजारत से तस्दीक किए बगैर मन घड़त खबरें देने से गुरेज किया जाना चाहिए। उन्होंने ये बात एक ट्वीट में कही और इस दौरान वजारत ख़ज़ाना ने तनख्वाहों और पेंशन की अदायगी रोकने से मुतल्लिक अफवाहों को गलत और बेबुनियाद करार देते हुए कहा है कि ऐसी कोई हिदायत जारी नहीं की गई। तर्जुमान वजारत ख़ज़ाना ने बताया कि AGPR ने भी तस्दीक की है कि तनख्वाहों और पेंशन की बर वक्त अदायगी के लिए कार्रवाई हो चुकी है और दीगर अदायगियों पर भी मामूल के मुताबिक कार्रवाई की जा रही है। नाज़रीन, गुजरावाला में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुआविन खुसूसी अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि आगे बढ़ने के लिए कानून का यकसा इतलाक ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि निज़ाम अदल में किसी को खास रियायत नहीं दी जा सकती। कानून की अदालत में सब बराबर हैं। अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि इमरान खान को अपने किए का हिसाब देना होगा। 2018 में ये पाकिस्तान नहीं था जो आज है, और ये किसका कसूर है? हम तो हंसता बसता खुशहाल खुद मुख्तार पाकिस्तान छोड़ के गए थे। ना लोड शेडिंग थी, ना महंगाई थी, ना बेरोजगारी थी, ना मुश्किलात थी, ना मसाइल थे। 4 साल में तबाही करके रख दी। पिंकी, गोगी और इमरान लूट के खा गए पाकिस्तान। ये उनकी वजह से हुआ है। नैब ने बुलाया ना, जाएं अपनी अहलिया का हाथ पकड़ के जवाब दें नैब के अंदर कि वो घड़ियां किधर गई हैं, किसको बेची हैं, कैसे बेची हैं। तो ये जवाब देने होंगे, हिसाब देना होगा। में इमरान खान के खिलाफ फॉरेन एक्सचेंज एक्ट के तहत मुकदमे की समाअत करते हुए इस्लामाबाद की खुसूसी बैंकिंग कोर्ट ने इमरान खान को 28 फरवरी को अदालत पेश होने का हुक्म जारी किया है। केस की समाअत बैंकिंग कोर्ट की जज रक्षंदा शाहीन ने की। इमरान खान के मुआविन वकील ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 22 फरवरी के ऑर्डर की कॉपी अदालत में पेश की, जिसमें हाई कोर्ट ने इमरान खान को 28 फरवरी को बैंकिंग अदालत पेश होने का हुक्म दिया था। बैंकिंग कोर्ट ने हाई कोर्ट फैसले की रोशनी में इमरान खान को 28 फरवरी को पेश होने का हुक्म जारी कर दिया। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने सहाफ़ी और कॉलम निगार फरूख शहबाज वड़ाइच को पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का बिला मुकाबला मरकजी सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी है। अपने बयान में वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि फरूख शहबाज वड़ाइच का बिला मुकाबला इंतखाब सहाफ़ी बरादरी के उन पर एतमाद का इजहार है। तवक्को है कि फरूख शहबाज वड़ाइच और उनके साथ 9 मुंतखब ओहदेदार सहाफ़ी बरादरी के एतमाद पर पूरा उतरेंगे। उन्होंने कहा कि सहाफ़ी बरादरी और मीडिया की बेहतरी के लिए पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की कोशिशों में हर मुमकिन ताउन करेंगे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने रात गए अचानक पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी और मियां मुंशी अस्पताल का दौरा किया और सूरत हाल पर अदम एतमाद का इजहार करते हुए ड्यूटी से गैर हाजिर DMS को तब्दील करने का हुक्म जारी कर दिया। वज़ीर आला ने मरीजों से तिब्बी सहूलतों के बारे में दरियाफ्त किया और सफाई के इंतजाम का जायजा भी लिया। निगरान वज़ीर आला ने इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में प्राइमरी एंजियोग्राफी हर कीमत यकीनी बनाने की हिदायत जारी की। उन्होंने अस्पतालों की सफाई की सूरत हाल मजीद बेहतर बनाने और मुतल्लिका स्टाफ को अपने फ़राइज़ ईमानदारी से सरअंजाम देने की हिदायत की। पाकिस्तान और अफ्रीका के दरमियान बराह रास्त परवाज़ों के सिलसिले का आगाज़ 26 मार्च 2023 से हो रहा है। पाकिस्तान और अफ्रीका के दरमियान पहली बराह रास्त परवाज़ 26 मार्च को कराची और उदैसा बाबा के दरमियान चलाई जाएगी। बराह रास्त परवाज़ों से पाकिस्तान और अफ्रीकी मुल्कों के दरमियान तिजारती ताउन में इजाफा होगा। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका ट्रेड फेडरेशन के सदर करामतुल्लाह। उनसे इस हवाले से बात करेंगे। बहुत शुक्रिया करामतुल्लाह साहब, आपने वक्त दिया। एक बहुत अहम खबर है इस हवाले से हमारे पास कि जो बराह रास्त परवाज़ें हैं अब वो साउथ अफ्रीका से जो है वो पाकिस्तान की तरफ आ सकेंगी, यहाँ से वहाँ पर जा सकेंगी। आप बतौर एक ट्रेड फेडरेशन के सदर हैं, इस हवाले से बताइएगा कितना इंपॉर्टेंट है ये काम।
دیکھیں سب سے پہلے تو میں پوری پاکستانی قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. پورے افریقہ سے کوئی بھی ایسی ایئر لائن نہیں تھی جو ڈائریکٹ آتی تھی. پورے افریقہ کانٹیننٹ سے آپ دیکھیں تو کبھی بھی کوئی میرا لاسٹ جو 2003 میں آئی تھی اس کے بعد کوئی بھی ڈائریکٹ ایئر لائن نہیں تھی. یہ 2020 میں 2020 میں ہم نے شروع کیا, میں نے اس پہ ورکنگ چالو کی, ایتھوپین ایئر لائن کو انگیج کیا اور پاکستان منسٹری آف ایویشن تھرو فورن آفس انگیج کیا. تو اللہ کا شکر ہے یہ 2-3 سال کی کاوشوں سے آج ہمیں یہ دن دیکھنا پڑا ہے کہ یہ ایئر لائن شروع ہو رہی ہے. کرامت اللہ صاحب یہ بتائیے گا کہ اب اس معاملے پر غور کیا گیا, اب براہ راست پروازوں کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا گیا, اس سے پہلے اس پر کیوں غور نہیں کیا گیا؟ دیکھیں اس سے پہلے کیوں نہیں شروع کیا گیا اس پہ تو میں زیادہ بات نہیں کر سکوں گا, کیونکہ اصل میں میری والدہ کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو جو ہمیں ہڈلز آتے تھے مجھے تقریباً 40 گھنٹے لگ گئے ملاوی سے پاکستان پہنچتے. اس کے بعد میں نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ جو بھی مجھ سے ہو سکے گا دن رات ایک کر کے میں نے اپنی کوشش جاری کر دی, اور اللہ کا بڑا شکر ہے کہ میری کوششوں کے ذریعے آج یہ دن دیکھنے کو ملا ہے. لیکن ادھر میں ایک اور پوائنٹ بھی ہائی لائٹ کروں گا. اس میں صرف ایک تو سفر میں آسانی ہو جائے گی, لیکن اگر دوسری طرف دیکھیں تو اس سے بزنس کو جو ہم ایکسپورٹس اپنی بڑھانا چاہتے ہیں ان میں بہت زیادہ فائدہ ہوگا, کیونکہ جب ٹریولنگ میں آسانی ہوتی ہے تو افریقن کنٹریز سے جو لوگ ہیں وہ پاکستان آ سکیں گے, ادھر کی پروڈکٹس بائی کر سکیں گے. ابھی ریسنٹلی جو ایکسپو آج جو اختتام ہوا ہے اس پہ بھی ہم آئے ہوئے تھے. تو پہلے تو افریقہ کو کافی نیگلیکٹ کیا جاتا تھا, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ تھوڑا تھوڑا فوکس جو ہے وہ شفٹ ہو رہا ہے افریقہ کی طرف. افریقہ ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے اور پاکستان نے شروع سے کام نہیں کیا افریقہ کی طرف, لیکن اگر ابھی بھی ہم اس کو رائٹ ڈائریکشن میں لے کے جاتے ہیں تو اس میں سفر میں تو آسانی ہو جائے گی, اس کے ساتھ ہی ساتھ ہماری ایکسپورٹس بھی بڑھ سکتی ہیں اس کے ذریعے. اچھا کرامت اللہ صاحب, میں چاہوں گا جیسے آپ نے کہا کہ بہت بڑی مارکیٹ ہے افریقہ, اسی طرح سے پاکستان بھی ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے, اور پاکستان کی جنوبی افریقہ کے ساتھ یہ جو پروازیں ہیں ان کے کھلنے سے پورا افریقہ جو ہے اس کا ہمارے سامنے ایک منظرنامہ سامنے نظر آتا ہے. کیا دیکھتے ہیں مستقبل میں ہم کس طرح سے باقی جو افریقہ کے ممالک ہیں ان کو بھی کنیکٹ کر سکیں گے, اور جو بطور چونکہ آپ ایک پوری ٹریڈ کے بھی صدر ہیں, پاکستان اور افریقہ کے درمیان جتنی بھی ٹریڈ فیڈریشن ہے اس کے آپ صدر ہیں, میں اس لیے چاہوں گا کہ آپ خاص طور پر اس ٹریڈ کو لے کر, اس تجارت کو لے کر ذرا ہماری جو ہے نشاندہی کریں ہمارے لیے, ذرا اس کو عوام کو بھی ذرا ایجوکیٹ کریں کہ کتنا یہ بینیفیشل ہوگا ان تمام لوگوں کے لیے جو جائیں وہاں پر اور جا کے وہاں کی منڈیاں دیکھیں, اور وہاں کے جو صنعت کار ہیں, وہاں کے جو کاروباری حضرات ہیں وہ یہاں پر آئیں اور یہاں پہ جو نئی اپرچونٹیز ہیں ان کو ایکسپلور کر سکیں. جی میں آپ کو تھوڑا سا اس کی وضاحت کر دوں. یہ ایتھوپیا سے فلائٹ آئے گی ڈائریکٹ پاکستان, ابھی فرسٹ فیس میں کراچی اور بعد میں لاہور اور اسلام آباد انشاءاللہ جلدی شروع ہو جائیں گی. تو یہ سینٹر پوائنٹ ہے. اڈیس ابابا سے سارے پورے افریقہ میں کنیکٹنگ فلائٹس ہیں, ادھر سے وہ کنیکٹ کرتے ہیں اور پاکستان سیدھا آئیں گے. تو یہ اس نے پورے کنٹیننٹ افریقہ کو اکٹھا کر دیا ہے. صحیح. اب یہ بالکل آپ نے درست کہا کہ پورے افریقہ کو اس نے اکٹھا کر دیا ہے. اس میں اپرچونٹیز کو کیسے ایکسپلور کیا جا سکتا ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں سے جو لوگ ہیں وہ یہاں پر آ کے 23 کروڑ کی آبادی ہے, بہت بڑی مارکیٹ ہے کسی بھی بزنس مین کے لیے, کسی بھی بزنس کمیونٹی کے لیے, اور اسی طرح سے افریقہ جیسے آپ نے بتایا کہ پورا جو ایک بہت بڑا خطہ ہے وہ اس کے کنیکٹ ہو جائے گا, اور ایک وقت بھی بتائیے گا کہ کتنا وقت درکار ہوتا ہے اس پوری پرواز کے لیے, وہاں سے کتنا وقت لگتا ہے اس کو, اور اب جو ہے وہ سچویشن کتنی مختلف ہے, پہلے کتنا وقت لگتا تھا اور اب کتنا فرق آ گیا ہے اس سے؟ جیسے میں نے آپ کو بتایا پہلے تقریباً 40 گھنٹے سے زیادہ کی مسافت تھی. اب جب اڈیس ابابا سے ڈائریکٹ آئے گی تو وہ تقریباً 6 سے 7 گھنٹے کی فلائٹ ہوگی, اور اگر کسی اور افریقن کنٹری سے وہ کنیکٹڈ ہے تو سمجھیں کہ ٹوٹل 10-12 گھنٹے کا سفر رہ جائے گا. ایتھوپیا سے تو 6-7 گھنٹے کا ہی ہوگا, لیکن اگر سراؤنڈنگ کسی اور پورے ریجن میں کوئی کنیکٹ کرنی ہے تو بھی 12-14 گھنٹے کا. تو اس نے ٹائم کو تو بہت شارٹ کر دیا ہے. صحیح. اور جہاں تک بزنس کی آپ بات کر رہے ہیں تو آج جیسے میں بات کر رہا ہوں آپ کے سامنے, ابھی بھی افریقہ سے کافی زیادہ ڈیلیگیشنز آئے ہوئے ہیں, تقریباً 15 کنٹریز کے ڈیلیگیشنز ابھی بھی آئے ہوئے ہیں جنہوں نے ایکسپو کو اٹینڈ کیا. تو اس میں اب جیسے میں نے بولا نا, اب اس کی طرف فوکس شفٹ ہو گیا ہے. صحیح. بہت شکریہ صدر کرامت اللہ جو پاکستان جنوبی پی ایس اے ٹی ایف کے جو ہمارے چیئرمین ہیں یہ رفیق میمن صاحب نے اصل میں یہ شروع کیا تھا. جی پلیز کنٹینیو کیجیے گا.
जी, थोड़ा सा मैं ट्रेड फेडरेशन का आपको हाईलाइट कर दूं। ये PSATF जो पाकिस्तान सदरन अफ्रीका ट्रेड फेडरेशन जो है, ये रफ़ीक मेमन साहब ने शुरू किया था। मुझे उन्होंने ईस्ट अफ्रीका का प्रेसिडेंट बनाया 19 कंट्रीज़ का, तो इथोपिया ये मेरे ही डोमेन में आता है। तो इस पे हम काम कर रहे थे, काफ़ी देर से काम कर रहे थे, तो अल्लाह का शुक्र है कि आज हमें ये दिन देखना नसीब हुआ है। सही, बहुत शुक्रिया सदर करामतुल्लाह। ये पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका ट्रेड फेडरेशन के सदर हैं करामतुल्लाह, हमारे लाइन पर मौजूद थे। और इनकी काविशों से अब पाकिस्तान से जो है वो अफ्रीका को कनेक्टेड जो फ़्लाइट है वो मिल सकेगी और बराह रास्त प्रवास जो है यहाँ से वहाँ तक जा सकती है। और ये पाकिस्तान की न सिर्फ जो माशी सूरत हाल है उसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, पाकिस्तान की जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, बल्कि वहाँ के जो लोग हैं जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसके लिए भी ये बहुत बेनिफिशियल होगा। बिल्कुल। और नाज़रीन, मज़ीद खबरें भी शामिल करेंगे, लेकिन यहाँ पे वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक। भारत की न्यूज एजेंसी ANI का झूठा और बेबुनियाद बयानिया मंजर आम पर आ गया। EU डिसइंफोलैब का भारतीय मीडिया के मुंह पर एक और तमाचा। यूरोपीय यूनियन डिसइंफोलैब ने मुसलसल तीसरी बार तहलका खेज इंकशाफात करके भारतीय न्यूज एजेंसी के झूठे और बेबुनियाद बयानिए को बेनकाब किया और इसे बैड सोर्सेस का नाम दे दिया। लैब के मुताबिक ANI इन तमाम जाली नेटवर्क्स को दिल्ली श्रीवास्तव ग्रुप के जरिए चलाता है, जो जाली NGOs, थिंक टैंक्स और जाली मीडिया हाउसेस के जरिए इस गैर कानूनी अमल को 15 बरस से सर अंजाम दे रहा है। इन सब कार्रवाइयों का मकसद पाकिस्तान की साख को मुतासर करना है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुखालिफ बयानिए को EU क्रॉनिकल समेत दीगर जाली मीडिया के जरिए शाया किया जाता है और पाकिस्तान मुखालिफ बयानिए को ANI के जरिए जाली मीडिया पर वायरल किया जाता है। पाकिस्तान मुखालिफ बयानिए की तशहीर को सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया पर सच्ची कहानी के तौर पर वायरल किया जाता है। ANI उन अफराद का कॉन्फ्रेंसेस, तज्जियों और आर्टिकल्स में हवाला देता है जिनका हकीकत में वजूद ही नहीं। उन नामालूम मुसन्निफीन को 19 जाली कॉन्फ्रेंसेस, 200 से ज़ायद तज्जिए और 500 से ज़ायद आर्टिकल्स के हवाले के तौर पर इस्तेमाल किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक ANI की 2016 से लेकर 2023 तक 300 से ज़ायद कहानियाँ, ब्लॉगर्स और जियोपॉलिटिकल माहिरीन की रिपोर्ट्स का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। और एक रिपोर्ट जो डिसेप्शन गेम्स, पाक आई वॉश, एक्शन अगेंस्ट टेरर ग्रुप्स के नाम से शाया हुई, EU डिसइंफोलैब के मुताबिक हकीकत से दूर दूर तक इसका कोई ताल्लुक नहीं है। साउथ एशियन डेमोक्रेटिक फोरम जिसका हवाला ANI देती है, इसको भारत में ही कोई नहीं जानता, जबकि 50 से ज़ायद बार ANI अपनी खबरों में इसका हवाला दे चुकी है। इन तमाम जाली नेटवर्क्स का मकसद सिर्फ पाकिस्तान, चीन और ऐसे ममालिक जिनके भारत के साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं, बदनाम करना है। ANI ने चार्टर ऑफ म्यूनिख की खिलाफ वर्जी की, जो आज़ादी सहाफत के खिलाफ है। तंग आमद बजंग आमद के मस्ताक मोदी सरकार की बढ़ती नाइंसाफियां और मजालिम के खिलाफ सिख कम्युनिटी ने अपनी हिफाजत के लिए हथियार उठा लिए हैं। भारत में खालिस्तान के हामी सिखों और पुलिस में तसादुम की भी इतलात सामने आ रही हैं। हिंदुस्तान में नाइंसाफी और शिदत पसंदी के खिलाफ सिख बरादरी में शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। तंजीम वारस पंजाब डे के हामियों की जानिब से सिख रहनुमा तूफान सिंह की गिरफ्तारी के खिलाफ अजनाला थाने पर धावा बोल दिया गया। पुलिस के साथ तसादुम में मुतादिद अहलकार और तंजीम के कारकुनान भी जख्मी हो गए। नाज़रीन, इसी सूरत हाल पर कुछ मजीद बात करेंगे। हमारे लाइन पर हमें ज्वाइन किया है सीनियर तजियाकार और ख़ास तौर पर डिफेंस एनालिस्ट हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है अब्दुल्ला गुल साहब ने। अब्दुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आपसे अक्सर इस मौजू के ऊपर बात होती है, आज एक इसी से रेलेवेंट मौजू है, लेकिन हम आज कोशिश करेंगे जो एक प्रोपेगेंडा इंडिया की जानिब से किया जाता है, जिसमें खासी महारत अब इंडिया को जो है वो हासिल हो चुकी है। उसमें सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, चाइना भी शामिल है और दीगर ममालिक जिससे इंडिया की नहीं बनती है, जिससे वो अपनी हेजमनी को खतरा महसूस करता है, उसके खिलाफ ये करता है। पिछले 15 साल से वो ये एजेंसी जो है चला रहा है, जिसके जरिए वो फेक किस्म की जो है वो क्रेडेंशियल्स बनाता है, फिर डिफरेंट वेबसाइट्स पे डालता है, और ये सारा अमल चल रहा है। मैं चाहूँगा आप इस पे एक जनरल ज़रा अपना एक रिव्यू दीजिए, उसके बाद हम सवालों की जानिब बढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, बात यह है कि भारत का डिसइंफॉर्मेशन जो है वो किसी से छुपा नहीं है, क्योंकि डिसइंफो लैब जो यूरोपियन यूनियन के हवाले से वो पूरी दुनिया के सामने आ गया और उनके मुतअद्दिद दफ़ा और ख़ास तौर पर तीसरी दफ़ा जो इंकशाफात सामने आ रहे हैं, और वो फिर बेबुनियाद बयानिए को जिस तरीके से बेनकाब हुआ है, मैं समझता हूँ कि भारत जो है वो उसको शर्म आनी चाहिए। लेकिन दुनिया इसको बेड सोर्स के नाम से जान रही है, यानी कि वो ऐसे कीड़े
جو انسان کے بستر میں پیدا ہوتے ہیں، یہ اس کو نام دیا گیا ہے۔ اب یہ جو ANI ہے، ان کا تمام یہ جو جعلی نیٹ ورک ہے، یہ اب ایک ایسا ہے، پہلی بات ہے کہ ANI جیسے اپنے بیانیے میں ہی خود بتا دیا کہ اس کو دہلی کی سرپرستی حاصل ہے اور اس کا کوئی ناگوالی وارث ہے، لیکن یہ ایک باقاعدہ منظم انداز میں جس کو پیچھے سے بھارت سرکار کے ساتھ ساتھ را جیسی بدنام زبانہ ایجنسی جو ہے وہ اس کو چلاتی ہے، اور اس کو سامنے جس کو ایک کہتے ہیں کہ ان کا جو فرنٹ فیس ہے وہ ایک NGOs کے حساب سے، تھنک ٹینکس کے حوالے سے، اور اسی طریقے سے دیگر جعلی میڈیا ہاؤسز جو ہے وہ ان کی غیر قانونی عمل کو پچھلے 15-16 برس سے جو ہے وہ سر انجام دے رہے ہیں۔ ان کی کارروائیوں کا کوئی اور مقصد ہے ہی نہیں، ماں سوائے ایک ہی مقصد ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ پاکستان کے متعلق کوئی نہ کوئی ایک جھوٹی خبر، جھوٹا بیانیہ جو ہے وہ دنیا کے سامنے رکھیں۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت کے جو میڈیا ہے ان کا تو یہ عالم تھا کہ جب افغانستان کے اندر معاملات خراب ہونا شروع ہوئے اور بھارت کے حساب میں جس طریقے سے ان کی $4.2 بلین کی وہاں انویسٹمنٹ تھی، جب وہ وہاں ذلیل و خوار ہونے لگے تو انہوں نے کہا کہ وہاں جو انٹر کانٹیننٹل ہوٹل ہے اس کی 6ٹھی منزل کے اوپر، اور یہ کون کہہ رہے ہیں؟ ارنب گوسوامی۔ اب ارنب گوسوامی ویسے تو بڑا وہ ایک دم باتیں کرتا ہے اور بڑھ بڑھ کے کہتا ہے، اور یہ وہ ٹاپ بھارت کا اینکر ہے، آپ اس سے اندازہ کریں کہ وہ اس کی 6ٹھی منزل کہہ رہا ہے جبکہ وہ ہے ہی 4 منزلہ۔ اب اس کا ایک مذاق بن گیا، پوری دنیا میں تمسخر اڑایا انہوں نے اپنا۔ اب یہ جس طریقے سے یورپین کرونیکلز سمیت دیگر جو جعلی میڈیا کے حوالے سے خبریں شائع کیے جاتی ہیں اور اس میں پاکستان کو جو ہے وہ نشانہ کیا جاتا ہے، اس کا مقصد جو ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ دنیا کے اندر اپنا جو گناہ ہیں ان کو وہ کسی صورت جو ہے وہ چھپا کے پاکستان کے اوپر ان کا معاملات اور ملبہ جو ہے وہ ڈال دیا جائے، اور سوشل میڈیا کی اس جو مین اسٹریم ہے ان کو سچی کہانی کے طور پر وہ وائرل کر دیتے ہیں جیسے سمجھتے ہیں۔ اور آج پاکستان کے اندر مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا جو سوشل میڈیا ہے، ہمارے جو واٹس ایپ گروپس ہیں، فیس بک ہے، دیگر اس قسم کے ادارے ہیں، ان کے اندر انتہا سے زیادہ لغو اور فضول اور بالکل بے بنیاد باتیں جو ہے وہ چل رہی ہیں، جس سے پاکستان کو ایک مایوس ریاست، ایک ناکام ریاست کے طور پر پیش کرنا ہے۔ ایسے تمام لوگ جو عبداللہ حمید گل صاحب، جیسے کہ آپ نے کہا کہ پاکستان ہی ہمیشہ جو ہے وہ انڈیا کی زد میں رہتا ہے، اتنے عرصے سے یہ الزامات کا سلسلہ جاری ہے، اور پہلے تو پاکستان ہی زد میں ہوتا تھا، لیکن اب دوسرے ممالک بھی، چین جیسے جس کے ساتھ تعلقات انڈیا کے اچھے نہیں ہیں وہ بھی الزامات کی زد میں آ رہا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس مودی حکومت جو سرکار کی ہٹ درمی ہے، اس حکومت میں کیا یہ سلسلہ کبھی رک پائے گا؟ دیکھیں، چانکیہ کی پالیسی پہ عمل کر رہے ہیں نا۔ چانکیہ کی پالیسی کیا کہتی ہے؟ چانکیہ کی پالیسی کہتی ہے کہ آپ کا جو پڑوسی ہے وہ آپ کا دشمن ہے، اور جو پڑوسی کا پڑوسی ہے وہ آپ کا دوست ہے۔ اب چین جو ہے وہ ان کا پڑوسی ہے تو چین ان کی زد سے محفوظ نہیں ہے، اسی طریقے سے پاکستان ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ آپ ادھر نیپال میں چلے جائیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نیپال کے ساتھ ان کا اینٹ کتے کا بیر چل رہا ہے۔ بنگلہ دیش کے ساتھ ایک وقت میں ان کا ابھی کچھ عرصہ پہلے یہ عالم آ گیا تھا کہ مودی کے جو وفد تھا اس سے ملنے سے ان کی وزیر اعظم نے انکار کر دیا۔ سری لنکا کے اوپر براہ راست جو ہے وہ مداخلت کرتے رہے اور تامل ٹائیگر کی سپورٹ کرتے رہے، تو بھارت کی زد سے کون محفوظ ہے؟ بات تو یہ ہے، بھارت ایک منظم دہشت گردی کا عبداللہ گل صاحب، میں یہیں پہ جیسے آپ نے کہا کہ اس سے کون محفوظ ہے، اگر ہم پچھلے 3 سال دیکھیں بھارت کی تاریخ کے اندر تو جتنی زیادہ ریزسٹنس بھارت کے اندر سے ان پچھلے 3 سالوں کے اندر اٹھی ہے، شاید پوری بھارت کی تاریخ میں کبھی اتنی زیادہ ریزسٹنس خود بھارت کے خلاف نہ اٹھی ہو۔ میں خاص طور پہ جو اس کے اندر سکھوں کا جو ایک ایلیمنٹ ہے، جس میں آپ نے دیکھا کہ پوری جو ایک کسان موومنٹ تھی اور اس کے بعد وہ اس کو بڑی مشکل سے انہوں نے ان کو راضی کیا اور ان کے ساتھ کوئی کسی قسم کے پیچ اپ کیے، لیکن اب پھر سے وہ موومنٹ جو ہے وہ دوبارہ سے شروع ہو گئی ہے۔ میں چاہوں گا اس کے اوپر آپ کامنٹ کریں کچھ۔ دیکھیں، بھارت کا جو خالستان موومنٹ ہے یہ ان کو لے ڈوبے گی، کیونکہ بھارت کے اندر صرف مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ بھارت کا ایک ناجائز یہ نقشہ بنا ہوا ہے جس کو زبردستی دھاندلی سے اتنے عرصے سے بھارت نے اپنے مکروہ عزائم کو چھپا کے رکھا تھا اپنے مکارانہ نقاب کے پیچھے۔
لیکن اب جب ان کے جو مقاصد ہیں بی جے پی کے اندر وہ کھل کے جو ہندوتوا کا جو کانسیپٹ ہے وہ جب آیا ہے تو صرف مسلمان نہیں بلکہ دیگر اقلیتیں جو ہیں وہ بھارت کے اندر غیر محفوظ ہو گئی ہیں. اب یہ عالم آ چکا ہے بھارت کے اندر کہ سکھ جو ہیں وہ خالصتان موومنٹ جو ہے وہ چلا رہے ہیں. خاص طور پہ سنت جرنیل سنگھ بھنڈرانوالا کے اوپر جب انہوں نے آپریشن کیا گولڈن سٹار ٹیمپل کے اوپر آپریشن بلو سٹار کے نام سے, اس کے اندر انہوں نے 8,600 کے قریب جو ہے وہ سکھوں کو گھر جا کے قتل کر دیا. نتیجہ یہ ہوا کہ اس کے بعد سے یہ موومنٹ جو ہے وہ بڑھتی چلی گئی اور سکھوں نے جو ہے باقاعدہ خالصتان موومنٹ کا اعلان کر دیا, جس کا ابھی آپ جو فارمرز موومنٹ کی بات کر رہے ہیں اس کے اندر صرف سکھ نہیں تھے بلکہ اس میں دیگر قومیتیں اور دیگر جو ایسوسیشن تھیں, جن کے اندر ٹرکوں کی ایسوسیشن تھی, جس کے اندر مزدور ایسوسیشن تھی, وہ بھی شامل ہو گئی تھیں. اب جو انہوں نے طوفان سنگھ کو جو پکڑا ہے, اب اس کے پیچھے خاص راز یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب دہلی کے اوپر آئے تو انہوں نے دہلی کے لال قلعے کے اوپر باقاعدہ جو ہے خالصتان کا جھنڈا جو ہے وہ لگا دیا. بالکل. اب یہ وارث پنجاب دے جو ان کا آرگنائزیشن کا نام ہے, یہ پنجاب کو وہاں سے علیحدہ کرنا چاہتے ہیں اور یہ باقاعدہ خالصتان کے حامی ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ یہ نہیں دیکھ رہا جو نوشتہ دیوار ہے پوری دنیا میں, خاص طور پہ ابھی جو آسٹریلیا میلبرن میں جس طریقے سے 52,000 سکھ نکلے, یہ میرے خیال میں بھارت کی جو ایک مکروہ چہرہ ہے, ایک جو انہوں نے ناجائز انداز میں لوگوں کو دبا کے دھونس دھاندلی اور کالے قوانین کے ساتھ رکھا ہوا ہے, اس کے اوپر ایک شدید تماچا تھا. اس کو دیکھ لینا چاہیے تھا کہ وہاں ہزاروں کی تعداد کے اندر جو لوگ نکلے اور انہوں نے خالصتان کا نعرہ بلند کیا, تو بھارت کی جو ڈپلومیٹک پالیسی تھی اس کا تو چہرہ کالا ہو گیا. اور دوسری طرف بھارت کا جو سب سے بڑا اس کے اندر ہی نقصان ہوا کہ وہ جو رائزنگ اور شائننگ انڈیا اور پیسفل اور سیکولر اور لبرل انڈیا کا نعرہ تھا وہ میرے خیال میں ڈوب گیا. بالکل. وہ نعرہ جو عمومی طور پہ بھارت لگاتا ہے کہ وہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے, وہ ان پچھلے 1 سے 2 سالوں کے اندر ہم نے دیکھا کہ پوری طرح سے پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گیا. ناظرین, کچھ دیگر خبریں بھی ہمارے پاس یہاں پر موجود ہیں. بہت شکریہ, ہمارے ساتھ موجود تھے لائن پر اور سینئر تجزیہ کار بھی ہیں, ڈیفنس کے حوالے سے بھی بہت جو زبردست قسم کی رائے رکھتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی جو امور ہیں ان کے بھی ماہر ہیں. عبداللہ گل صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. عبداللہ گل صاحب, آپ نے اتنا ہمیں وقت دیا. ناظرین, کچھ دیگر خبریں بھی یہاں پر ہیں جو کہ ہم یہاں پہ شامل کریں گے, آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں گے. اسلام آباد میں وزیر اعظم یوتھ افیئرز اور متحدہ عرب امارات سفارت خانے کے زیر اہتمام ایکوتھون کا انعقاد کیا گیا, جس میں متعدد سفارتکاروں, اراکین اسمبلی, طلباء, نوجوانوں, بچوں, بزرگوں اور خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی. ایکوتھون کا مقصد پاکستان کی درپیش موسمیاتی تبدیلیوں کے متعلق آگاہی فراہم کرنا تھا. تفصیل جانتے ہیں عمران منصب خان سے. ایکوتھون میں شریک نیلی, پیلی, ہری اور لال سمیت مختلف رنگوں کی شرٹ پہنے افراد نے فرانسیسی سفارت خانے کے سامنے سے دن 11 بجے گلوب چوک سے ریس کا آغاز کیا. ریس کا روٹ ڈی چوک, پی ٹی وی سے بائیں ہوتے ہوئے ایوب چوک اور پھر دائیں جانے پلاسٹک روڈ اور مارکیلا روڈ سے شاہراہ دستور پر آ کر واپس سٹارٹنگ پوائنٹ تک پہنچنا تھا. وزیر اعظم کی معاون خصوصی شزا فاطمہ, رومینہ خورشید عالم اور متحدہ عرب امارات کے سفیر حمد عبید الزابی کا کہنا تھا کہ ماحولیات سے متاثر ہونے والے ملکوں میں پاکستان 5ویں نمبر پر ہے, لہٰذا ہمیں ماحولیاتی تبدیلیوں کے تناظر میں ایسی سرگرمیوں میں حصہ لینا چاہیے. پارٹیسپینٹ کا جوش و خروش دیکھ رہے ہیں کہ وہ صبح صبح سے سب لوگ یہاں پر آئے ہوئے ہیں, چاہے بچے کیا, بوڑھے کیا, نوجوان کیا, اور سب کا جو جوش و خروش ہے وہ دیدنی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایکٹیویٹیز جو ہیں ہونا بہت ضروری ہیں. آپ واک کریں, آپ کی ہیلتھ کے لیے بھی اچھی چیز ہے, اور یہ کہ آپ اس سے اچھا آپ کی انوائرمنٹ پہ بھی اثر پڑے گا. میراتھن اور ایکوتھون ہمیشہ ان میں ریسز یا بھاگنے کے متعلق کوئی چیزیں ہوتی ہیں, مگر کبھی بھی ان میں ہارنا یا جیتنا امپورٹنٹ نہیں ہوتا. کک سٹارٹ ہوگا COP 28 کے لیے, سارا شروعات ہوگا جس کے اندر, اور یہ COP 28 کا ڈیفرنٹ ایونٹ ہوگا جس کے اندر انہوں نے ڈیفرنٹ کنٹریز نے باہر ملک سے آ کر پلیجز کروانے. ریس کے شرکاء کا کہنا تھا کہ ایسی صحت مندانہ سرگرمیوں کے مثبت نتائج مرتب ہوتے ہیں. ایکوتھون کے شرکاء نے 10 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا. اختتام پر شرکاء میں انعامات تقسیم کیے گئے. اسرار کٹک نے پہلی, طیب گوہر نے دوسری اور محمد رحیم نے تیسری پوزیشن حاصل کی. بچوں میں شافرین نے پہلی, مبارز نے دوسری اور محمد زکوان نے تیسری پوزیشن حاصل کی, جبکہ بچیوں میں ختیجہ اور خواتین میں سیسلیا اور عائشہ نے انعام حاصل کیا. سینئر شہریوں کی کیٹیگری میں ایرک جوسف فاتح ٹھہرے. بزرگ شہریوں کی کیٹیگری میں ایرک جوسف فاتح ٹھہرے. کہتے ہیں کہ جان ہے تو جہان ہے,
माहौल को बेहतर बनाकर और वाक़ को अपनी ज़िंदगी का लाजमी जुज़ बनाकर ये मकसद बासानी हासिल किया जा सकता है। इकोथॉन 2023 में हर उम्र के अफराद की शिरकत इस बात का सबूत है कि बहैसियत कौम हम एक जिंदा दिल कौम हैं। इमरान मसूद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली छट्टा की जानिब से जिला रावलपिंडी में पतंगबाजी और हवाई फायरिंग से निपटने के लिए स्पेशल स्क्वाड कायम कर दिया गया। उन्होंने पतंगबाजी और हवाई फायरिंग के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रखने की हिदायत करते हुए कहा कि पुलिस टीमें मुकम्मल तौर पर अलर्ट रहें, किसी को भी कानून की खिलाफवर्जी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। नाज़रीन, एक अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं कि मुमताज़ माहिर तालीम इफ्तिखार ज़रीफ़ इंतकाल कर गए हैं और मरहूम ने तवील अरसे तक तदरीस के शोबे में गरां कदर खिदमात अंजाम दी और मुख्तलिफ नामवर तालीमी इदारों के सरबराह भी रहे। उन्होंने 1960 से 90 की दहाइयों में रेडियो ड्रामों में बतौर अदाकार और PTV ड्रामों में बतौर फनकार अपनी सलाहियतों के जौहर दिखाए। इनके इंतकाल पर तालीम, फ़न व अदब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने गहरे दुख का इजहार करते हुए इनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ की। नाज़रीन, बैनुल-अक़वामी खबरें शामिल करें। आपको बताएं, अमेरिका ने रूस के यूक्रेन पर हमले को 1 बरस मुकम्मल होने पर रूस पर नई पाबंदियां आयद कर दी, जबकि यूक्रेन के लिए मजीद फौजी इमदाद का भी ऐलान किया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक यूक्रेन पर रूसी हमले को 1 बरस मुकम्मल होने पर अमेरिका की जानिब से ताज़ा तरीन पाबंदियों में रूस और दुनिया भर में उसके 100 से ज़ायद इदारों और शख्सियात को निशाना बनाया गया, जिनमें दिफाई साजो सामान फराहम करने वाले इदारे और बैंक भी शामिल हैं। नई पाबंदियों का मकसद मॉस्को की दिफाई सलाहियत को कमज़ोर करना है। अमेरिकी सदर जो बाइडन के कीव के अचानक दौरे के 4 दिन बाद ये पाबंदियां लगाई गई हैं, जहां उन्होंने अपने यूक्रेनी हममनसब व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से मुलाकात की थी। रुख करेंगे फ़लस्तीन का, जहां मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइली फ़ौज के मज़ालिम में कोई कमी नहीं आई है और गुज़िश्ता रोज़ सहूनी फोर्सेस की फायरिंग से ज़ख्मी होने वाला 22 साल का नौजवान अस्पताल में दम तोड़ गया, जिसके बाद इलाके में 2 रोज़ के दौरान शहीद होने वालों की तादाद 12 हो गई। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक नौजवान को अराब कैंप में गोली मारी गई। फ़लस्तीनी नौजवान 24 घंटे जिंदगी और मौत की कश्मकश में इंतहाई निगहदाश्त में रहा। इसराइली फ़ौज के मज़ालिम से रवां साल के दौरान 65 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। और नाज़रीन, अब बात करेंगे PSL सीजन 8 की। तो पाकिस्तान सुपर लीग 8 में आज आराम का दिन है। कल 2 मैचेस खेले जाएंगे। टूर्नामेंट के 4वें मैच में कराची किंग्स और मुल्तान सुल्तान्स की टीमें कराची में मद्दे मुकाबल होंगी। रवा इवेंट पे दोनों टीमों के दरमियान ये दूसरा मैच है। पहले मैच में मुल्तान ने 3 रन से कामयाबी हासिल की थी। PSL में मजमूई तौर पर दोनों टीमों के दरमियान 12 मैचेस हुए, जिसमें दोनों ने 5-5 मैचेस में कामयाबी हासिल की, जबकि 2 मैच बगैर नतीजे के खत्म हुए। इवेंट के 15वें मैच में पेशावर ज़ल्मी और लाहौर कलंदर्स का सामना होगा। गुज़िश्ता इवेंट्स में पेशावर ज़ल्मी का पलड़ा भारी रहा है। 15 मैचेस में से ज़ल्मी ने 8 जबकि कलंदर्स ने 6 मैचेस अपने नाम किए। 1 मैच टाई हुआ। पाकिस्तान सुपर लीग के पॉइंट्स टेबल की बात की जाए तो मुल्तान सुल्तान्स की टीम बदस्तूर सरे फहरिस्त है। मुल्तान सुल्तान्स के पास 8 पॉइंट्स मौजूद हैं। पॉइंट्स टेबल पर दीगर टीमों की क्या पोजीशन है, इस हवाले से देखते हैं ज़ीशान क़य्यूम की रिपोर्ट। पाकिस्तान सुपर लीग 8 का मेला पूरी आबोताब के साथ जारी है। इवेंट में अब तक 13 मुकाबले हो चुके हैं, जिनमें टीमों ने खूब जोर लगाया। पॉइंट्स टेबल पर मुल्तान सुल्तान्स की टीम सरे फहरिस्त है। सुल्तान्स ने 5 मैच खेले, 4 जीते और 1 हारा है। उनके पॉइंट्स की तादाद 8 है। इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम 6 पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर मौजूद है। इस्लामाबाद ने 4 मैच खेले, 3 जीते और 1 हारा है। उसका नेट रन रेट भी मुल्तान सुल्तान्स के बाद बाकी टीमों से बेहतरीन है। And
لاہور قلندرز اور پشاور زلمی کے پاس 4-4 پوائنٹس ہیں، تاہم رن ریٹ کے باعث لاہور قلندرز کو تیسری پوزیشن حاصل ہے۔ قلندرز نے 3 میں سے 2 میچز میں کامیابی حاصل کی۔ ایک بار پھر پشاور زلمی نے 4 میچ کھیلے، 2 جیتے اور 2 ہارے ہیں۔ زلمی کا نیٹ رن ریٹ -1.137 ہے۔ اٹھا کر کھیل دیا۔ کراچی کنگز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیموں نے 5-5 میچ کھیلے اور دونوں صرف 1-1 میچ جیتنے میں کامیاب ہوئے۔ کراچی کنگز کا رن ریٹ 0.364 ہے۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز کا رن ریٹ -1.977 ہے۔ ذیشان قیوم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ ناظرین مزید خبریں بھی شامل کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد۔ چہروں میں نظر آتی ہے جیت کی خوشی، کچھ کھونا کچھ پانا ہے زندگی، سب کے راستے اپنے ہیں اور ہر آنکھ میں سپنے ہیں، اس کوشش ہی میں ہے صحت اور کامیابی، ایک مکمل خوشی جو ہے زندگی۔ محکمہ بہبود آبادی، حکومت پنجاب۔ پی ایس ایل سے ہی کچھ مزید خبریں شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ پی ایس ایل 8 میں اپنے اگلے میچز کی تیاری کے لیے لاہور قلندرز نے قذافی اسٹیڈیم لاہور میں پریکٹس کی۔ دفاعی چیمپئن لاہور قلندرز نے اب تک ایونٹ میں 3 میچز کھیلے، 2 جیتنے اور 1 ہارا ہے۔ قلندرز کا نیٹ رن ریٹ -0.050 ہے۔ 2021 کی چیمپئن ملتان سلطانز نے کراچی کے نیشنل بینک کرکٹ ارینا میں پریکٹس کی۔ 5ویں نمبر پر موجود کراچی کنگز کی ٹیم مشکلات کا شکار ہے، وہ اپنے 5 میں سے صرف 1 ہی میچ جیتنے میں کامیاب رہے۔ کراچی کی ٹیم کا نیٹ رن ریٹ 0.36 رہا۔ لاہور قلندرز اور پاکستان چلڈرنز ہارٹ فاؤنڈیشن کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کی تقریب لاہور میں ہوئی۔ تقریب میں لاہور قلندرز کے کپتان شاہین شاہ افریدی، سی او عاطف رانا اور قومی ٹیم کے سابق کپتان مصباح الحق شریک ہوئے۔ مصباح الحق نے کہا کہ دل کے امراض کے ساتھ پیدا ہونے والے بچوں کے علاج اور اس مرض کی آگہی کے لیے لاہور قلندرز کا ہمارا ساتھ منسلک ہونا خوش آئند ہے۔ عاطف رانا نے کہا کہ یہ بچے ہمارے ملک کا مستقبل ہیں، ان کے علاج اور اس بیماری کی آگہی کے لیے لاہور قلندرز اپنا پورا تعاون فراہم کرے گی۔ قلندرز کے کپتان شاہین آفریدی نے کہا کہ لاہور قلندرز ایک فیملی ہے اور ہماری پوری فیملی ان بچوں کے لیے جتنا کر سکتی ہے وہ ضرور کرے گی۔ ناظرین پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا، کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے پی ٹی وی نیوز۔